हालेलुया, हालेलुया। खुदा का शुक्र करते हैं, हमने बहुत बरकत पाई है खुदावंद की प्रस्तिश से। और प्रस्तिश जो है वो हमारी रूहों को रिवाइव कर देती है। जब हम गीत गाते हैं, खुशी मनाते हैं खुदावंद की हुजूरी में, तो वो जो समझे जो डस्ट पड़ी होती है ना, वो उतर जाती है हमारी रूह के ऊपर, ठीक है। हम रिवाइव हो जाते हैं, हमारी खुशी जो है वो हमारी रूह की रूहानी खुशी, क्योंकि मसीही ज़िंदगी जो है वो रूहानी ज़िंदगी है। मसीही ज़िंदगी जो है वो शादमानी की ज़िंदगी है, और जो रूहानी ज़िंदगी है वो फतह वाली ज़िंदगी है, ठीक है। जो क्रिश्चियन लाइफ है, जो ईमानदार या बॉर्न अगेन लाइफ है, वो डिफीटेड लाइफ नहीं है। हमें कोई भी डिफीट नहीं कर सकता। हमें मारा जा सकता है, यानी कि जान से मार सकते हैं, लेकिन वो डिफीट नहीं है, क्योंकि हम मसीह में फतह पा चुके हैं, ठीक है। अब किसी चीज़ का हम पर कोई इख्तियार नहीं है, चाहे वो मौत हो, चाहे वो कोई मुसीबत हो, कोई तंगी, कुछ भी हो, उसका कुछ हम पर इख्तियार नहीं है। हम खुदा का शुक्र करते हैं इसलिए, क्योंकि यीशु मसीह नासरी का हम पर इख्तियार है। एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, जैसा कि हम आप सबको एक दफ़ा फिर इस चीज़ के लिए मुबारकबाद हो कि हमने मुकाशवा की सीरीज़ का सिलसिला फिनिश किया और हमने सारे चैप्टर जो है पढ़े, जिसका हमारी ज़िंदगी में बहुत असर हुआ। लेकिन कलाम जो है ये सिर्फ कह लें कि थ्योरेटिकल नहीं है, ये सिर्फ थ्योरी नहीं है, ये एप्लीकेशन भी है, ठीक है। इसका जो है यानी कि जब हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो वो हम उसको सुन रहे हैं, वो थ्योरी हमारे सामने पेश की जा रही है, वो उसका जो सुनने का अमल है वो हो रहा है। लेकिन जब सुन चुकते हैं तो फिर उसका प्रैक्टिकल अमल शुरू होता है, ठीक है, कि उसको हम अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करना शुरू कर दें, ठीक है ना। जैसे खुदा कलाम में लिखा है कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा। आपने अब सुना, ये सुन लिया, मांगोगे तुमने, आपकी लाइफ में ये थ्योरी कायम होगी कि अच्छा मैं अगर मांगूंगा तो खुदा मुझे देगा। लेकिन अप्लाई कैसे करेंगे? जब हम मांगेंगे, ठीक है, जब हम उस पर अमल करेंगे। इसलिए जब हमने पढ़ा था, लिखा था कि जो इसको पढ़ता है वो मुबारक, जो सुनता है वो मुबारक है, जो इस पर अमल करता है वो भी मुबारक है। सो हम क्या करेंगे कि जो कुछ हमने सीखा है उसको, और अब से जो सिलसिला शुरू हो रहा है उसको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में, प्रैक्टिकल क्रिश्चियन लाइफ में, मसीही ईमानदार जिंदगी में, ठीक है, उसमें हम लेकर चलेंगे और अमल करेंगे। इस सिलसिले के बाद दो सिलसिले मैं शुरू करना चाह रहा हूँ। एक तो रूहानी जंग के हवाले से है, जिसका आज एक पहली कड़ी हम शेयर करेंगे, और दूसरा सिलसिला जो है वो ईदों के वाले से है, बाइबल की जो ट्रूथ्स हैं। जैसे मैंने पिछली दफ़ा कहा था कि सैबत के वाले से हम बताएंगे, फिर ईद फसा के वाले से, और जो ईदें हैं जिनका मसीह की मिनिस्ट्री के साथ ताल्लुक है, हिब्रू रूट्स जो हैं बाइबल की, उनके बारे में भी हम सीखेंगे। लेकिन ये दोनों सिलसिले हम पैरेलल लेकर चलेंगे, क्योंकि जब ईदों का सिलसिला होगा मार्च के महीने में, मैं चाह रहा हूँ कि ईदों के वाले से की करें, और ये जो सिलसिला है इसका रूहानी जंग का या स्पिरिचुअल वॉरफेयर एंड डिलीवरेंस का जो सिलसिला है, उसको हम होल्ड पे करके बीच में वो ऐड करेंगे, उसके बाद फिर हम रिज्यूम कर देंगे, ठीक है। तो आज मैंने सबको टेक्स्ट मैसेज भेजा था, आज क्या टॉपिक होगा हमारा, अगर याद हो? रूहानी जंग का तो पता है, लेकिन अगर आपको याद हो, बैप्टिज्म ऑफ होली स्पिरिट एंड स्पीकिंग इन टंग्स, ठीक है, रूह कुदस का बपतिस्मा और गैर जुबानों में बोलना, ये आज हमारा टॉपिक है। और हम में से बहुत सारे अजीज जो हैं वो इस चीज़ को बिलीव करते हैं कि हर शख्स जब वो तौबा करता है, जब वो बपतिस्मा लेता है, तो वो ऑटोमेटिकली रूह कुदस से भर जाता है। लॉट ऑफ चर्चेज एंड लॉट ऑफ पीपल बिलीव दैट। और बहुत सारे दोस्त ये बिलीव करते हैं कि नहीं, जब तक गैर जुबानों से बोला ना जाए तब तक रूह कुदस का बपतिस्मा नहीं होता, ठीक है। और इसमें जो कैरिज्मेटिक में भी अगर देखें तो जो पेंटिकॉस्टल्स हैं हमारे दोस्त बहन भाई, उनमें कुछ इस हद तक चले जाते हैं कि जब तक गैर जुबानें नहीं बोली तब तक निजात ही नहीं पाई, ठीक है, वो खिदमत नहीं कर सकते। तो ये जो है ना एक कन्फ्लिक्ट, एक कन्फ्यूजन जो है वो क्रिएट होती है। आज हम इसके बारे में स्टडी करेंगे कि क्या वाकई ये बात ठीक है, उनमें से कौन सा ग्रुप ठीक है या कौन सा ठीक नहीं है। इससे पहले कि हम इसके आगे बढ़े, मैं पूछना चाहता हूँ कि हम में से कौन जो है गैर जुबान में दुआ करता है या कर सकता है? मैं कर सकता हूँ, भाई नोएल है, बहन अलवीना, अच्छा ठीक है। अच्छा, अब जो है दोनों जो ग्रुप हैं जो वो कह लें कि पार्शली करेक्ट हैं, ठीक है। दोनों ग्रुप जो हैं जो ये बिलीव करते हैं कि यीशु मसीह को कबूल करते ही रूह कुदस हमारे अंदर आ जाता है, वो भी एक लिहाज से ठीक है। और जो ये बिलीव करते हैं कि जब गैर जुबानें हम बोलते हैं तो तब खुदावंद यीशु मसीह के रूह का बपतिस्मा होता है, वो भी एक लिहाज से ठीक है। लेकिन मैं आपकी जो तवज्जो है दो ऐसे दिनों की तरफ लेकर जाना चाहता हूं, या दो ऐसी ईदों की तरफ लेकर जाना चाहता हूं जिनका मसीह के साथ ताल्लुक है। दो ऐसे संडेज को आपके सामने पेश करना चाहता हूं जो कि आपके सामने जो है हम इस चीज़ को रखें और देखेंगे कि क्या इस चीज़ की हकीकत है।
پہلا جو سنڈے ہے یا پہلا جو ہفتے کا پہلا دن ہے، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ سنڈے جو ہوتا ہے وہ ہفتے کا پہلا دن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، سیبت از دا سیونتھ، جو کہ ہفتے کا 7واں دن ہے، جس میں آج ہم یہاں پر کھڑے ہیں۔ سو ہم دیکھیں گے کہ آج سے 2000 سال پہلے سنڈے والے دن، ہفتے کے پہلے دن کیا ہوا، اور اس کے بعد 50 دنوں کے بعد پھر کیا ہوا۔ 2 ڈیفرنٹ واقعات ہمیں نظر آتے ہیں۔ یوحنا کی انجیل میں میرے ساتھ دیکھیں، اس کا 20واں باب اور اس کی 19ویں آیت۔ یوحنا کی انجیل اس کا 20واں باب، جان چیپٹر 20 اور ورس 19 لکھا ہے کہ پھر اسی دن جو ہفتہ کا پہلا دن تھا، شام کے وقت جب وہاں کے دروازے جہاں شاگرد تھے یہودیوں کے ڈر سے بند تھے، یسوع آ کر بیچ میں کھڑا ہوا اور ان سے کہا تمہاری سلامتی ہو۔ یہ کون سا دن ہے؟ یہ ریزریکشن سنڈے، ٹھیک ہے، ڈے آف ریزریکشن ہے، جو کہ ابھی آنے والا ہے، جس پر ہم بپتسمے بھی لیں گے، یعنی کہ یہ عید فصح کے بعد پہلے پھلوں کی عید کا دن ہے، the day of the first fruits، ٹھیک ہے، جس دن خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ زندہ ہوئے، جس کو ریزریکشن سنڈے بھی بولتے ہیں، اور جس کو غلط نام ایسٹر کا دیا گیا، جو کہ استرات دیوی کا نام ہے، جو ہمیں نہیں بولنا چاہیے، بلکہ ہمیں کہنا چاہیے ہیپی ریزریکشن ڈے، ٹھیک ہے، جب ہم اس کو منائیں، ہم دیوی دیوتاؤں کے نام ہم نہ بولیں، بلکہ اپنی زبان سے خداوند یسوع مسیح کے نام کو کہیں کہ ہیپی ریزریکشن ڈے آف جیسس کرائسٹ، تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ یہ ہم کیوں اس چیز کو مناتے ہیں۔ اس دن کیا ہوا کہ لوگ جو تھے، شاگرد جو تھے، وہ کمرے میں بند تھے، ڈر سے کہ کہیں ہمیں پکڑا نہ جائے، ہمیں بھی مارا نہ جائے۔ اور ہوا کیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو مرے ہوئے کتنی دیر ہو چکی ہے؟ 3 دن اور 3 راتیں ہو چکی ہیں، اور وہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی سوچ رہے ہیں کیا کریں ہم نیکسٹ۔ اور لکھے کہ یسوع مسیح ان کے بیچوں بیچ میں آ کر کھڑے ہو گئے اور ان سے کہا کہ تمہاری سلامتی ہو، تم پر سلامتی ہو، اور یہ کہہ کر اس نے اپنے ہاتھوں اور پسلی کو انہیں دکھایا۔ کیا کیا ہے؟ اپنے ہاتھوں اور پسلی کو انہیں دکھایا۔ کیوں دکھایا خداوند یسوع مسیح نے؟ تاکہ ان کو یقین آئے کہ یہ وہی یسوع ہے جس کو صلیب پر چڑھایا گیا تھا، جس کے ہاتھوں پہ زخم لگائے گئے تھے، جس کے کیل ٹھونکے گئے تھے، جس کی پسلی میں بھالا جو ہے وہ نیزہ جو ہے وہ مارا گیا تھا۔ یہ وہی یسوع ہے، اب جلالی بدن میں آیا ہے، اسی بدن کو خدا نے جلالی جو ہے وہ کر دیا۔ اور لکھا ہے کہ پس شاگرد خداوند کو دیکھ کر کیا ہوئے؟ خوش ہوئے۔ یسوع نے پھر ان سے کہا کہ تمہاری سلامتی ہو۔ پھر دوبارہ ان کو خداوند یسوع مسیح نے یقین دلایا، اور پھر لکھا ہے کہ جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے اسی طرح میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں، یعنی کہ اختیار دیا ہے خداوند یسوع مسیح۔ اور لکھا ہے کہ یہ کہہ کر ان پر پھونکا، اور کیا کہا؟ تم روح القدس لو، ٹھیک ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کیا کیا؟ ان پر پھونکا اور ان کو کہا کہ تم روح القدس کو حاصل کرو، لے لو روح القدس، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی زندگی میں روح القدس کا کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ روح القدس کو انہوں نے ریسیو کیا ہے۔ یہ دنیا میں پہلے لوگ تھے جو کہ بورن اگین ایکسپیرینس کا، جنہوں نے اپنی لائف میں ایکسپیرینس کیا یسوع مسیح کے شاگرد۔ کیونکہ اگر ہم دیکھیں رومیو کا خط، رومنز چیپٹر 10 ورس 9، اور 10 کیونکہ لکھا ہے کہ اگر تو اپنی زبان سے یسوع کے خدا ہونے کا اقرار کرے اور اپنے دل سے مان لائے کہ خدا نے اسے مردوں میں سے جلائے یعنی زندہ کیا تو نجات پائے گا۔ اب یہ جو شاگرد تھے، واپس ہم یوحنا کے اندر جائیں گے، یہ جو شاگرد تھے یہ اس چیز کا اقرار کرتے تھے کہ خداوند یسوع مسیح خدا ہے، ٹھیک ہے، اس کو سجدہ بھی کیا تھا، لیکن پہلی دفعہ انہوں نے اپنی زندگی میں کب اقرار کیا زندہ خداوند یسوع مسیح کا، مردوں میں سے جی اٹھے خداوند یسوع مسیح کا؟ جب انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو دیکھا، ان کے ہاتھ اور پاؤں کو دیکھا، ان کی پسلی کو دیکھا۔ یہ وہ پہلا لمحہ تھا جب انہوں نے یسوع مسیح کے زندہ ہونے کے بعد یسوع کے زندہ ہونے کا اقرار کیا۔ سو اس لمحہ پر وہ نجات پا گئے، یعنی کہ یہ وہ لمحہ ہے جب ایک گناہ گار اپنی گناہ آلود زندگی سے نکل کر نئی پیدائش میں قدم رکھ دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی وقت خداوند یسوع مسیح نے کیا کیا؟ ان پر روح القدس کو پھونکا۔ اب یہاں پر جو یونانی کا لفظ ہے، کیونکہ یہ obviously اس کا جو اوریجنل ٹرانسلیشن ہمارے پاس گریک میں ہے یا پھر ہیبرو میں بھی جو ہے لینگویج، یہ صرف پھونکنا نہیں ہے، ایسے نہیں کہ جیسے میں ابھی ادھر کھڑا ہو کے آپ سب پر پھونکوں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہر ایک پر پرسنلی پھونکا۔ جیسے آپ جب بانسری بجاتے ہیں تو اس کے اندر اپنی سانس جو ہے وہ ڈالتے ہیں، اس طرح خداوند یسوع مسیح نے ہر شاگرد کے نتنوں میں یا اس کے منہ میں پھونکا، ٹھیک ہے، اس کا یہ مطلب ہے۔
آپ اس سے دیکھیں کہ یہ وہی تجربہ ہے جب آدم زمین پر لیٹا ہوا تھا اور مردہ تھا، مٹی کا وہ لوتڑا تھا، اور خداوند لکھا ہے کہ خداوند نے اس کے نتنوں میں پھونکا، زندگی کا دم پھونکا، اور وہ جیتی جان ہوا۔ سو وہ جو تصویر تھی آدم کی، وہ ایک شیڈو پکچر تھی کس چیز کی؟ کہ جب یسوع مسیح نے شاگردوں کے منہ میں پھونکا، شاگردوں کے اندر جو ہے روح القدس پھونکا، اور وہ اپنی پرانی زندگی سے، جو کہ مٹی کا ایک پتلا تھا، جو کہ خاکی بدن تھا، جو کہ ایک غیر نجات یافتہ زندگی تھی، اس سے نجات یافتہ زندگی میں شامل ہو گئے۔ اور انہوں نے جب اقرار کیا تو وہ روح القدس سے ان کو روح القدس ملا، وہاں پر روح القدس انہوں نے ریسیو کیا، روح القدس انہوں نے حاصل کیا۔ لیکن ایک چیز ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے باوجود ان کی زندگی میں ابھی کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، کیونکہ 21ویں باب میں جب ہم دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل، تو اس میں وہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ شمعون پطرس جو ہے وہ مچھلیاں پکڑنے کو جا رہا ہے، وہ اپنی جو ہے وہ پرانے پیشے کو جو ہے وہ اس نے پرسیو کیا ہوا ہے، مچھلیوں کے جال ڈال رہا ہے اور وہ پکڑ رہا ہے، وہ اپنے یعنی کہ ابھی تک خدمت کا آغاز جو ہے وہ نہیں کیا۔ اور لیکن ایک چیز جو ہے وہ قابل غور ہے، وہ کیا ہے کہ جب ان کو پھونکا اور اس سے پہلے کہا، اس نے کہا کہ میں تمہیں بھیجتا ہوں، اسی طرح 21ویں آیت میں 20ویں باب کی کہ میں تمہیں بھیجتا ہوں، اور یہ کہہ کر ان پر پھونکا اور ان کو روح القدس دیا، اور لکھا کہ جن کے گناہ تم بخشو گے ان کے بخشے گئے، جن کے گناہ تم قائم کرو گے ان کے قائم رکھے جائیں گے۔ سو کیا ثابت ہوتا ہے کہ جب ہم نجات پاتے ہیں تو ہم اختیار پاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اختیار پاتے ہیں۔ لیکن ایک اور چیز ہم دیکھتے ہیں، آگے ہم جا کر دیکھتے ہیں ایک اور چیز خداوند یسوع مسیح نے 19 دنوں کے بعد، یعنی جب 40 دن گزر گئے تو خداوند یسوع مسیح نے ان سے ایک اور بات کی تھی۔ لوکا کی انجیل 24ویں باب میں جائیں گے۔ لوکا کی انجیل اس کا 24واں باب، لوک چیپٹر 24 اور اس کی ورس 44 سے میں پڑھوں گا۔ پھر یسوع نے ان سے کہا کہ یہ میری وہ باتیں ہیں جو میں نے تم سے اس وقت کہیں جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے کہ جتنی باتیں موسیٰ کی توریت، نبیوں کے صحیفوں اور زبور میں میری بابت لکھی ہیں وہ پوری ہوں۔ پھر اس نے ان کا ذہن کھولا تاکہ کتاب مقدس کو سمجھیں، اور ان سے کہا کہ یوں لکھا ہے کہ یسوع مسیح دکھ اٹھائے گا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا، یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی، تم ان باتوں کے گواہ ہو، ٹھیک ہے۔ اور پھر لکھا ہے کہ اور دیکھو جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں گا، لیکن جب تک عالم بالا پر سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں ٹھہرے رہو۔ اب یہ 40 دن کے بعد خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں، کس چیز کے 40 دن کے بعد؟ جب خداوند یسوع مسیح نے ان پر پھونکا اور کہا کہ روح القدس لو، اس کے 40 دن کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک وہ وعدہ جو ہے وہ پورا نہیں ہوا، اور جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے تم یروشلم میں ٹھہرے رہنا۔ ابھی ان کو خدمت کے لیے خداوند نے باہر نہیں بھیجا۔ لوکا اعمال کی کتاب ہم دیکھیں گے، بک آف ایکٹس چیپٹر 1 اور اس کی ورس 2 سے لکھا ہے کہ اس نے دکھ سہنے کے بعد بہت سے ثبوتوں سے اپنے آپ کو ان پر زندہ ظاہر بھی کیا۔ یہ کب کی بات ہے؟ یہ جو ہم نے پہلے یوحنا کی انجیل میں پڑھا ہے، ٹھیک ہے۔ کیسے ثابت کیا؟ اپنے زخموں کو دکھا دکھا کر اس نے ان کو ثبوتوں کے ساتھ اپنے آپ کو ظاہر کیا زندہ۔ چنانچہ وہ 40 دن تک انہیں نظر آتا اور خداوند کی بادشاہی کی باتیں کہتا رہا، اور ان سے مل کر ان کو حکم دیا کہ یروشلم سے باہر نہ جاؤ بلکہ باپ کے اس وعدے کے پورا ہونے کے منتظر رہو جس کا ذکر تم مجھ سے سن چکے ہو، کیونکہ یوحنا نے تو پانی سے بپتسمہ دیا مگر تم تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس سے کیا کرو گے؟ بپتسمہ پاؤ گے۔ ہمیں یہاں پر کیا ڈیفرنس نظر آ رہا ہے؟ روح القدس سے کیا ہوگا؟ بپتسمہ پاؤ گے، ٹھیک ہے۔ پہلے کیا ہوا؟ لکھا کہ روح القدس ان پر پھونکا گیا اور کہا کہ روح القدس لو، اور دوسری بار ان کو کہا کہ اب تم اس میں بپتسمہ پاؤ گے۔ سو وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ جب ہم توبہ کرتے ہیں تو روح القدس ہمارے اندر آتا ہے، خدا کا روح ہمارے اندر کام کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ ٹھیک کہتے ہیں، کیونکہ توبہ کرتے ہی یہ جگہ جو ہے وہ پاک ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ جب گناہ اور بدی جو ہے وہ نکل جاتی ہے اندر سے تو خدا کا روح ہمارے ساتھ جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے، روح القدس حاصل ہم کرتے ہیں۔ لیکن روح القدس کا بپتسمہ جو ہے دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ۔ روح القدس کا بپتسمہ جو تھا ابھی نہیں ہوا تھا ان کو، اور یہ چیز خداوند نے وہاں پر کی، اور اس کا مقصد کیا تھا؟ میرے ساتھ دیکھیں 8ویں آیت میں،
لکھا ہے کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، یروشلم اور تمام یہودیہ سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہو گئے۔ جب پہلے خداوند نے ان کو روح القدس پھونکا ہے تو ان کو کیا دیا ہے؟ اختیار دیا ہے، لیکن جب روح القدس کا بپتسمہ ہوگا تو ان کو کیا ملے گی؟ قوت ملے گی۔ اختیار اور قوت میں کیا فرق ہے؟ What is the difference between authority and power؟ کسی چیز کو کرنا، اختیار یہ ہے کہ بالکل بالکل، اور قوت کیا ہے؟ اور قوت طاقت دینا کسی کو، ہمت نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اختیار یہ ہے، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ اختیار ہے جب آپ ایک پولیس والے کو ایک وردی دے دیتے ہیں، اس کو آپ نے اختیار دے دیا کہ وہ کسی کو بھی روک سکتے ہیں۔ لیکن پاور کیا ہے؟ جب اس کو آپ ایک ویپن دے دیتے ہیں، وہ قوت ہے، کیونکہ اس کے پاس اب پاور بھی ہے۔ اگر کوئی اس کے اختیار کو نہیں مانے گا تو وہ اس پاور کے ساتھ اس کو روک سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے ہاتھوں میں جو ہتھ کڑی دے دی گئی ہے، اس کو ٹریننگ جو دی گئی ہے، وہ اس کا قوت ہے، ٹھیک ہے؟ سیم وے یہی ہے کہ خداوند یسوع، میرے ساتھ ایک حوالہ دیکھیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ لوکا کی انجیل اس کے 4 باب کی پہلی آیت سے، بلکہ 3 باب کی 21ویں آیت سے میں پڑھوں۔ لوک چیپٹر 3 ورس 21 لکھا ہے کہ جب سب لوگوں نے بپتسمہ لیا، یسوع بھی بپتسمہ پا کر دعا کر رہا تھا تو ایسا ہوا کہ آسمان کھل گیا، روح القدس جسمانی صورت میں کبوتر کی مانند اس پر نازل ہوا، اور آسمان سے آواز آئی کہ تو میرا پیارا بیٹا ہے، میں تجھ سے خوش ہوں۔ اور 4 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے پھر یسوع روح سے بھرا ہوا یروشلم سے لوٹا، یردن سے لوٹا، 40 دن تک روح کی ہدایت سے بیابان میں پھرتا رہا۔ اور اس کے بعد جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ آزمائش ہوئی اور خداوند نے اس اختیار کو عمل میں لایا، ٹھیک ہے؟ اور سارا جو ہے وہاں پر خداوند نے کام کیا۔ اور 13ویں آیت میں دیکھیں لکھا ہے کہ جب ابلیس تمام آزمائشیں کر چکا تو کچھ عرصہ کے لیے اس سے جدا ہوا، پھر یسوع روح کی قوت سے بھرا ہوا گلیل کو لوٹا۔ یعنی اختیار اور قوت دو فرق چیزیں ہیں۔ اختیار کے ساتھ خداوند یسوع مسیح نے وہاں پر ابلیس کو جواب دیا، لیکن جو بیماریوں پہ جو ہے، جو یسوع مسیح نے شفائیں دی، بدروؤں پر جو اختیار تھا، وہ قوت کے ذریعے خداوند یسوع مسیح نے کام کیا۔ سو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں the difference between جو یوحنا کی انجیل میں روح القدس کو حاصل کرنا ہے اور جو اعمال کی کتاب میں روح القدس کو حاصل کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ جب ہم توبہ کرتے ہیں تو ہم اختیار پاتے ہیں۔ جب ہم توبہ کرتے ہیں اور بپتسمہ لیتے ہیں تو ہم اختیار والے ہو جاتے ہیں، لیکن جب روح القدس کا بپتسمہ ہوتا ہے تو ہمیں قوت ملتی ہے تاکہ ہم اس اختیار کو عمل میں لا سکیں، تاکہ ہم پھر ابلیسی قوتوں کے خلاف کھڑے ہو سکیں۔ میرے ساتھ دیکھیں مرکز کی انجیل اس کا 16واں باب، مارک چیپٹر 16 ورس 15 سے، بلکہ 16 سے، سوری۔ مارک چیپٹر 16 ورس 16 لکھا ہے کہ جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ کیا ہے؟ وہ نجات پائے گا، یعنی کہ نجات پائے گا، اختیار اس کو مل جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور لکھا ہے کہ جو ایمان لانا ہے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا، اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے۔ اب یہ معجزے کیسے ہوں گے؟ کیونکہ قوت جب وہ پائیں گے، روح القدس کے بپتسمہ کے وسیلہ، لکھا ہے کہ وہ میرے نام سے بدروؤں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پئیں گے تو ان کو کچھ ضرر نہ پہنچے گا، وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو اچھے ہو جائیں گے۔ یعنی کہ یہ قوت کے کام ہے، جب ہم قوت کو عمل میں لے کر آنا شروع ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اور یہ وعدہ پھر خداوند یسوع مسیح کا کب پورا ہوا؟ خداوند یسوع مسیح نے کیا وعدہ کیا تھا؟ یوحنا کی انجیل 14ویں باب میں یہ وعدہ کیا تھا کہ دیکھو میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے ایک مددگار بھیجتا ہوں، ٹھیک ہے؟ وہ مددگار جو ہے وہ اسلام کا نبی نہیں ہے، وہ مددگار خداوند یسوع مسیح کا روح ہے، ٹھیک ہے؟ روح القدس جس کو کہتے ہیں، جو کہ خدا کا روح بھی ہے، اور ہم اس کو خداوند یسوع مسیح کا روح بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ بائبل جو ہے یہ اس چیز کو بتاتی ہے۔ اور وہ کب ہوا؟ دوسرے سنڈے پر، جو کہ ایک اور عید آتی ہے، جو کہ 7 سبتوں کے بعد جو ہے وہ عید آتی ہے، جس کو عید پینتیکوست یا شاباؤت کہتے ہیں۔ میرے ساتھ دیکھیں بک آف ایکٹس چیپٹر 2، بک آف ایکٹس چیپٹر 2 اس کی ورس 1۔ اب یہ جو ہے یہ ڈیفرنٹ ایکسپیرینس ہے۔ لکھا ہے کہ جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو سب ایک جگہ جمع تھے، اور یکایک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، اور انہیں آگ کے شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دیں، اور ان میں سے ہر ایک پر 8 ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں
बोलने लगे, जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी थी। ठीक है, अब इस छोटे से पैसेज में बहुत सारी बातें जो हमें मिलती हैं, यानी कि जब उनको फर्स्ट एक्सपीरियंस हुआ है वो है रेजरेक्शन ऑफ क्राइस्ट का एक्सपीरियंस, जिंदा मसीह का एक्सपीरियंस, जब उन्होंने निजात पाई। और यहाँ पर जब उनको दूसरा एक्सपीरियंस हुआ है, ये ग्लोरीफाइड जीसस का एक्सपीरियंस हुआ है। ठीक है, जलाली मसीह का एक्सपीरियंस है। पहले उनको जिंदा मसीह का एक्सपीरियंस हुआ, अब जो है उनको जलाली मसीह का एक्सपीरियंस हुआ है। ठीक है, पहले जो थी उन्होंने निजात और इख्तियार पाया था, अब उन्होंने कुव्वत पाई थी। इसी तरह मैं आपको कुछ और हवालों से ये साबित करूंगा कि क्या हम वाकई ही जब तौबा करते हैं, बपतिस्मा लेते हैं, तो ऑटोमेटिकली हम जो है रूल कुदस से भर जाते हैं या नहीं भर जाते। मेरे साथ देखें इमाल की किताब, उसका 8वां बाब, बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 8, उसकी चौथी ऐसे लिखा कि पस जो परागंदा हुए थे वो कलाम की खुशखबरी देते फिरे, और फिलिपस यानी कि वो लोग जो परसिक्यूशन से भाग कर गए थे, शहर सामरिया में जाकर लोगों में मसीह की मुनादी करने लगा। और जो मौजज़े फिलिपस दिखाता था, लोगों ने उन्हें सुनकर और देखकर बिल इत्तेफाक इन बातों पर, उसकी बातों पर जी लगाया, क्योंकि बतेरे लोगों में से नापाक रूहें बड़ी बड़ी आवाज से चिल्ला चिल्ला कर निकल गई, और बहुत से मफलूज और लंगड़े अच्छे किए गए, और उस शहर में बड़ी खुशी हुई। अब ये क्यों हो रहा था? क्योंकि फिलिपस के अंदर खुदा का रूह काम कर रहा था। ठीक है, और फिर हम 14वीं आयत में देखते हैं, वर्स 14 में, बल्कि सॉरी वर्स 12 में लिखा कि जब उन्होंने फिलिपस का यकीन किया जो खुदा की बादशाही और यीशु के नाम की खुशखबरी देता था, तो सब लोग खा मर्द खा औरत बपतिस्मा लेने लगे। और शिमाउन ने खुद भी यकीन किया और बपतिस्मा लेकर फिलिपस के साथ रहा किया, और निशान और बड़े बड़े मौजे होते देखकर हैरान हुआ। और फिर लिखे कि जब रसूलों ने जो यरूशलेम में थे सुना कि सामरियों ने खुदा का कलाम कबूल कर लिया, तो पतरस और यूहन्ना को उनके पास भेजा। उन्होंने जाकर उनके लिए दुआ की कि रूह कुदस पाएं, क्योंकि वो इस वक्त तक उनमें से किसी पर नाजिल नहीं हुआ था। उन्होंने सिर्फ खुदा में यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा लिया था। फिर उन्होंने उन पर हाथ रखे और उन्होंने रूह कुदस पाया। क्या हुआ कि जब उन्होंने तौबा की है, बपतिस्मा लिया, तो ऑटोमेटिकली रूह कुदस का बपतिस्मा नहीं हुआ। रूह कुदस उनके अंदर आ गया, काम तो कर रहा है, वही काम जो खुदा यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील में उनको किया कि ये रूह कुदस लो। रूह कुदस ऑब्वियसली उनको उभार रहा है और उनकी जिंदगी में काम कर, उनकी जिंदगियां तब्दील हुई, लेकिन उन्होंने अभी तक रूह का बपतिस्मा जो था वो नहीं पाया था। इसी तरह बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 19 में देखेंगे, सॉरी चैप्टर 18 और वर्स जो है वो 24 है। चैप्टर 18 वर्स 24 लिखा है कि अपोलोस नामी एक यहूदी सिकंदरिया की पैदाइश कुछ तकरीर और किताब मुकद्दस का माहिर एफसस में पहुंचा। उस शख्स ने खुदावंद की राह की तालीम पाई थी और रूहानी जोश से कलाम करता था। कैसे जोश से? रूहानी जोश से। और यीशु की बाबत सही सही तालीम देता था, मगर सिर्फ यूहन्ना के बपतिस्मा से वाकिफ था। ठीक है, ये वो लोग हैं एफसस के अंदर जो काम कर रहे हैं, अपोलोस और उसके साथ परसिक्ला और जो है अक्विला जी, परसिला और अक्विला। ठीक है, ये सारे लोग जो है वहां पर खिदमत कर रहे हैं और रूहानी जोश के साथ काम कर रहे हैं। कौन से जोश के साथ? रूहानी जोश के साथ। दैट मींस कि खुदा का रूह जो है उनके थ्रू काम कर रहा है। लेकिन आगे जाकर चैप्टर 19 वर्स 1 में देखते हैं, तो लिखा है कि जब अपोलोस करंथस में था, तो ऐसा हुआ कि पौलुस ऊपर के इलाका से गुजरकर एफसस में आया और कई शागिर्दों को देखकर उनसे कहा कि तुमने ईमान लाते वक्त रूह कुदस पाया? उन्होंने कहा कि हमने तो सुना भी नहीं कि रूह कुदस नाज़िल हुआ है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ऑटोमेटिकली रूह कुदस मिल जाता है, तो पौलुस ये सवाल क्यों उनसे करता है कि तुम तौबा भी कर रहे हो, प्रीचिंग भी कर रहे हो, खुदा यीशु मसीह के बारे में रूहानी जोश से भी बताते हो, सही तालीम भी दे रहे हो, कलाम की भी समझ है तुम्हें, तो अगर ऑटोमेटिकली वो अंदर आ गया रूह कुदस विदाउट एनी थिंकिंग, तो वो उनका जवाब भी आगे से देखिए। उन्होंने कहा कि हमें तो पता भी नहीं कि रूह कुदस नाज़िल हुआ है। और फिर लिखा है कि ये पौलुस ने उनसे कहा कि तुमने किसका बपतिस्मा लिया? उन्होंने कहा यूहन्ना का बपतिस्मा। पौलुस ने कहा कि यूहन्ना ने लोगों को ये कहकर तौबा का बपतिस्मा दिया कि जो मेरे पीछे आने वाला है उस पर यानी यीशु पर ईमान लाना। उन्होंने ये सुनकर खुदावंद यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा लिया। जब पौलुस ने उन पर हाथ रखे तो रूह कुदस उन पर नाज़िल हुआ और वो तरह तरह की जुबानें और बोलने और नबूवत करने लगे। आमीन। तो हमने देखा कि लोगों ने बार बार जब जब रूह कुदस उन पर नाज़िल हुआ, लोगों को वहां पर तरह तरह की जुबानें बोलते हुए हमने सुना। इसी तरह हम जाएंगे इमाल की किताब बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 10 में देखेंगे और उसकी 44 वर्स में
बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 10 वर्स 44 लिखा है कि पतरस ये बातें कह ही रहा था कि रूह कुदस उन सब पर नाजिल हुआ जो कलाम सुन रहे थे, और पतरस के साथ जितने मख्तून ईमानदार आए थे वो सब हैरान हुए कि गैर कौमों पर भी रूह कुदस की बख्शिश जारी हुई कि उन्हें तरह तरह की जुबानें बोलने और खुदा की तमजीद करते हुए सुना। पतरस ने जवाब दिया, ठीक है, कि क्या कोई पानी से रोक सकता है कि बपतिस्मा ना पाए? ये वाहिद इंस्टेंस है जब बपतिस्मे से पहले लोगों ने रूह कुदस को हासिल कर लिया। अब वापस हम जाएंगे बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 2 वर्स 1 में। तो पहला हमारे पास सिचुएशन क्या है कि जब खुदावंद को हम कबूल करते हैं, तौबा करते हैं, बपतिस्मा लेते हैं, तो खुदा का रूह हमारे अंदर काम करना शुरू हो जाता है, जिसको वर्क ऑफ द होली स्पिरिट कहते हैं, ठीक है। लेकिन जब हम रूह कुदस के बपतिस्मा को हासिल करते हैं तो उसको बैप्टिज्म ऑफ द होली स्पिरिट कहते हैं, ठीक है। जब बपतिस्मा हम पानी में लेते हैं तो उसमें 4 चीजें इन्वॉल्व होती हैं। एक वो शख्स जिसको कैंडिडेट कहते हैं जो बपतिस्मा ले रहा है, ठीक है। दूसरा वो शख्स जो बपतिस्मा दे रहा है। तीसरा क्या चीज इन्वॉल्व होती है? जिस चीज में बपतिस्मा दिया जा रहा है, ठीक है। और चौथी चीज होती है उसका रीजन या उसका रिजल्ट कि वो क्या है। तो जब हम बपतिस्मा लेने के लिए गए तो हमें किसने बपतिस्मा दिया? किसी पास्टर ने या खुदा के खादम ने। किस चीज में बपतिस्मा दिया? पानी के अंदर। और वो किस चीज का निशान था? हमारी तौबा का निशान था, ठीक है, कि हमने तौबा की है, और उसका आउटवर्ड साइन था। इसी तरह जब रूह कुदस का बपतिस्मा होता है तो बपतिस्मा लेने वाले हम हैं, ठीक है। देने वाला कौन है? खुदावंद यीशु मसीह है। किस चीज में बपतिस्मा देते हैं? खुदा के रूह में, ठीक है, रूह के अबर में। और उसका जो है रिजल्ट क्या है कि हम कुव्वत पा जाते हैं, ठीक है। पानी का बपतिस्मा किन के लिए? जो लोग गैर कौम के हैं, जो लोग निजात याफ्ता नहीं है, जो गुनाहगार हैं, ठीक है, ताकि वो निजात पाकर खुदावंद के अंदर आ जाए। और रूह कुदस का बपतिस्मा किन के लिए है? जो ईमानदार हैं, जो मसीही हैं। अब ये कौन कौन इसमें क्वालिफाई करता है? हम में से कौन कौन क्वालिफाई करता है? हम सारे ही क्वालिफाई करते हैं। जितने भी यीशु मसीह के लहू के सबब से धुल गए हैं वो सब रूह कुदस के बपतिस्मा के लिए क्वालिफाई करते हैं। इमाल की किताब में हमने पढ़ा, वहां पर 3 चीजें हमें नजर आती हैं। एक तो ये था कि वो घर जो था वो इस चीज से भर गया, ठीक है। वो घर जो था जोर के सन्नाटे की आंधी से और खुदावंद के रूह से और आग की फटी हुई जुबानों से क्या हुआ? भर गया। और उन्होंने क्या हुआ कि उनको खुदावंद यीशु मसीह ने उसमें बपतिस्मा दिया। और फिर क्या हुआ कि रूह कुदस से भर गए तो गैर जुबानें बोलने लगे, ठीक है। इसमें 3 चीजें हमें नजर आती हैं। एक मीडियम नजर आ रहा है रूह कुदस, और बपतिस्मा देने वाला कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। और फिर क्या है कि जब वो इमर्स हुए हैं उसमें, जब वो चारों तरफ से घिर गए हैं, जैसे हम पानी से घिर जाते हैं, तो उसके अंदर से हमें एक ओवरफ्लो नजर आता है। गैर जुबानें जो है वो रूह कुदस के बपतिस्मे का ओवरफ्लो है। बहुत सारे लोग ये भी बिलीव करते हैं कि हर शख्स गैर जुबान नहीं बोल सकता। हर शख्स रूह कुदस के बपतिस्मा से तो भरा हुआ है लेकिन गैर जुबान नहीं बोल सकता। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हर शख्स जो कि रूह कुदस के बपतिस्मा को हासिल कर चुका है वो गैर जुबान बोल सकता है, क्योंकि गैर जुबान जो है दिस इज द मोस्ट बेसिक, खुदावंद की जो नेमतें हैं रूह की, उनमें से सबसे बेसिक जो है वो नेमत है। क्योंकि आप ये देखें कि हमने जब इमाल 2 में पढ़ा तो लोगों ने गैर जुबानें बोली। जब हमने बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 10 में पढ़ा तो लोगों ने गैर जुबानें बोली। जब हमने बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 19 में पढ़ा तो लोगों ने गैर जुबानें बोली। लेकिन एक्ट्स चैप्टर 2 में क्या हुआ कि उनके साथ गैर जुबानों के साथ एक और नेमत भी काम कर रही थी, और एक्ट्स चैप्टर 19 में भी एक से ज्यादा नेमतें काम कर रही थी। मेरे साथ पहले देखें बुक ऑफ 1 Corinthians उसका चैप्टर 12। मैं आपको नेमतों के बारे में बताता हूँ थोड़ा सा। उसका लिखा है चैप्टर 12 वर्स 4 से, नेमतें तो तरह तरह की हैं मगर रूह एक ही है, खिदमतें भी तरह तरह की हैं मगर खुदावंद एक ही है, तासीरें भी तरह तरह की हैं मगर खुदा एक ही है, जो सब में हर तरह का असर पैदा करता है। यानी कि खुदावंद के रूह का जो बपतिस्मा है, और नेमतें किन की तरफ से हमें मिलती हैं? बाप, बेटा और रूह कुदस की तरफ से, ठीक है। जब खुदावंद का रूह हमारे दरमियान में काम करता है तो हमारे दरमियान में पूरा जो है गॉड हेड यानी तसलीस जो है वो काम कर रही है। नेमतें रूह की तरफ से, खिदमतें खुदावंद यानी यीशु की तरफ से, और तासीरें बाप की तरफ से हमारी जिंदगी में पैदा करती हैं। लिखा है कि जो सब में हर तरह का असर पैदा करता है, लेकिन हर शख्स में रूह का ज़हूर फायदा पहुंचाने के लिए होता है, ठीक है। उसका क्या है कि हमें कुव्वत मिलती है, क्योंकि लिखा है कि किसी को
کیونکہ ایک کو روح کے وسیلہ سے حکمت کا کلام عنایت ہوتا ہے، دوسرے کو اسی روح کے وسیلہ سے علمیت کا کلام. لکھے کسی کو اسی روح سے ایمان اور کسی کو اسی ایک روح سے شفا دینے کی توفیق، کسی کو معجزوں کی قدرت اور کسی کو نبوت، کسی کو روحوں کا امتیاز، کسی کو طرح طرح کی زبانیں، کسی کو زبانوں کا ترجمہ. ٹھیک ہے، یہ سب تاثیریں وہی ایک روح کرتا ہے اور جس کو جو چاہتا ہے بانٹتا ہے. یعنی خداوند یسوع مسیح کا جو روح ہے، خداوند کا روح جو ہے، روح القدس ہے، وہ جس کو چاہے دیتا ہے. اب ہم نعمتیں کون کون سی ہیں؟ حکمت، علمیت کا کلام، حکمت کا کلام، ایمان کی نعمت، شفا دینے کی نعمت، معجزوں کی نعمت، نبوت کرنے کی نعمت، روحوں کا امتیاز یعنی کہ جو دوسری ارواح ہیں ان کو پہچان لینے کی نعمت، زبانیں بولنے کی نعمت، زبانوں کا ترجمہ کرنے کی نعمت. ٹھیک ہے، اب ہم جاتے ہیں واپس بک آف ایکٹس میں، تو وہاں پر لکھا ہے کہ وہ غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں سکھایا تھا. ایکٹس چیپٹر 2 ورس 4 میں لکھا ہے کہ جب روح القدس سے بھر گئے تو غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی تھی. اور آگے جا کر ہم کیا دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا میں سے وہاں پر لوگ کھڑے تھے اور ان کو کیا ہو رہا تھا؟ ان کو اپنی اپنی زبان میں سمجھ آ رہی تھی. کیونکہ دیکھیں ورس 11 میں لکھا ہے کہ اپنی اپنی زبان میں ان سے خدا کے بڑے بڑے کاموں کا بیان سن رہے تھے وہ، اور سب حیران ہو گئے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر کون سی دو نعمتیں ہمیں نظر آ رہی ہیں کام کرتے ہوئے؟ غیر زبانوں کی اور دوسرا ترجمے کی. ٹھیک ہے، بہت سارے لوگ یہ بھی بلیو کرتے ہیں، جس میں ہمارے بہت سارے کیتھولک بہن بھائی ہیں، کہ اور لوگوں کی یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر ہم غیر زبانیں بولے تو سب کو سمجھ آنی چاہیے. ٹھیک ہے، اور یہ وہ لوگ عموماً یہ کہتے ہیں کہ آپ کی غیر زبان ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ جب پہلی دفعہ ہوا تھا تو وہاں پر لوگوں نے غیر زبانیں بولی تو دوسروں کو سمجھ آئی تھی. ٹھیک ہے، لیکن وہ اس لیے آئی تھی کہ وہاں پر ایک سے زیادہ نعمتیں کام کر رہی تھیں، یعنی کہ زبانوں کا اور زبانوں کے ترجمے کی نعمت دونوں وہاں پر کام کر رہی تھی. ٹھیک ہے، اسی طرح ہم نے بک آف ایکٹس چیپٹر 19 میں پڑھا، میرے ساتھ واپس جائیں اور اس کی ورس 6 میں دیکھیں گے. لکھا ہے کہ جب پالوس نے ان پر ہاتھ رکھے تو روح القدس ان پر نازل ہوا، اور لکھا ہے کہ وہ طرح طرح کی زبانیں بولنے اور کیا کرنے لگے؟ نبوت کرنے لگے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر کون سی دو نعمتیں ان کو ملی ہیں؟ زبانیں اور نبوت کی نعمت. ایکٹس چیپٹر 10 میں دیکھیں گے واپس ورس 45 میں 46 لکھا ہے کیونکہ انہیں طرح طرح کی زبانیں بولنے اور آگے کیا لکھا ہے؟ اور خدا کی تمجید کرتے ہوئے سنا. اب یہاں پر کون سی دو نعمتیں نظر آ رہی ہیں؟ زبانیں اور ترجمہ. نہیں، ترجمہ. کیونکہ ان کو کیسے پتا کہ یہ خدا کی تمجید کر رہا ہے؟ آپ کو تبھی پتا ہوگا نا جب آپ کو سمجھ آ رہی کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، اور یہی چیز آگے پطرس نے بھی کہا کہ انہوں نے ہماری ہی طرح روح القدس پایا ہے. انہوں نے کیسے پایا؟ کہ زبانیں اور ترجمہ ان کو اکٹھا وہاں پر ملا ہے. سو یہ ہے کہ زبانیں جو ہیں وہ سب سے بیسک سائن ہے، کیونکہ جب خدا کا روح ہمارے اندر آتا ہے تو ہمارے اندر سے جو ہے وہ اوور فلو شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، وہ اوور فلو جو ہے وہ نعمتیں اور زبانیں ہیں. ٹھیک ہے، زبانیں جو ہے سب سے بیسک نعمت ہے جو خداوند دیتا ہے اپنے لوگوں کو، اور زبانوں میں بھی پھر نعمتیں بڑھ بھی جاتی ہیں. جیسے آپ یہ دیکھیں کہ پہلے ہم بہت سارے لوگوں کو کئی دفعہ صرف ایک یا دو لفظ ملتے ہیں جب غیر زبان بولتے ہیں. تو جب مجھے یاد ہے کہ جب میں نے بولنی شروع کی تو میں صرف ایک یا دو جملے بول سکتا تھا. اب میں جب کبھی غیر زبانوں میں دعا کرتا ہوں تو میں لمبے لمبے کئی جملے بولتا ہوں. ٹھیک ہے، اور بہت دفعہ میں نے دیکھا کہ میری جو غیر زبان ہے وہ تبدیل بھی ہوتی ہے. کئی دفعہ ایسا لگتا ہے کہ میں کسی اور زبان میں بات کر رہا ہوں، اور کئی دفعہ ایسا لگتا ہے کہ یہ بالکل ٹوٹلی ڈفرنٹ زبان ہے. ٹھیک ہے، سو یہ ہے کہ زبانوں کی کثرت جس کو کہتے ہیں، طرح طرح کی زبانیں. ٹھیک ہے، یعنی غیر زبان وہ ہے جب آپ ایک زبان بول رہے ہیں اور آپ کے لیے وہ غیر ہے، یعنی اس کو سمجھ نہیں پا رہے. لیکن جب اس نعمت کو خداوند ملٹی پلائی کرتا ہے، بڑھا دیتا ہے، تو وہ کیا بن جاتی ہے؟ طرح طرح کی زبان. ٹھیک ہے، مختلف زبانیں. اور مقصد کیا ہے؟ تاکہ خدا کا کام جو ہے وہ، ایک شخص نے، مجھے یاد ہے کہ ایک میں مشنری کی گواہی پڑھ رہا تھا، وہ افریقہ میں کہیں پہ پریچنگ کر رہا تھا، اور اس نے غیر زبان میں دعا کی اور غیر زبانوں میں دعا کر رہا، اور عجیب سی کہہ رہا میں نے پہلے ایسی کبھی غیر زبان نہیں بولی، پہلے میں کوئی اور بولتا تھا، لیکن آج اس کو ایک ڈفرنٹ طرح کی زبان بولی اس نے جو کہ پہلے نہیں تھی بولی. اور تھوڑی دیر کے بعد ایک بندہ آیا اس کے سامنے اور ہاتھ پیر جوڑ کے رونے لگ گیا، اور اس نے کہا کہ تم نے میری زبان میں، میرے قبیلے کی خاص زبان میں مجھ سے بات کی ہے کہ میں خودکشی کرنے جا رہا تھا، اور خدا نے تیرے وسیلہ سے میرے ساتھ کلام کیا ہے اور مجھے بتائی ہیں وہ باتیں. اب وہ شخص جو بول رہا تھا اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن وہ شخص جو سن رہا تھا اس کو صرف سمجھ آ رہی تھی. پوری جماعت میں اور کسی کو سمجھ نہیں آئی اس بات.
तो खुदावंद के रूह के बपतिस्मे का ये मकसद है, ठीक है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम इसको हासिल कैसे करें। खुदावंद का रूह का बपतिस्मा जो है हम सब के लिए जो है वो मुमकिन है, हम सब के लिए खुदावंद ने ये रखा है, लेकिन उसको हासिल कैसे करना है। हमने देखा ये बुक ऑफ एक्ट्स में लिखा है कि उनके हाथ रखने के सबब से, बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 8 में लिखा है कि जब रसूल आए उन्होंने हाथ रखे तो उन पर रूह कुदस नाजिल हुआ। फिर एक्ट्स 19 में भी हमने यही देखा। एक मैं आपको बात बता दूं कि कोई भी शख्स, इंसान जब ये दावा करे कि मैं आपको रूह कुदस दूं तो वो गलत है, क्योंकि रूह कुदस देने वाला सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह है। हाथ रखने से आप जो है वो रहम की अपील करते हैं, एक मीडियम बनते हैं, लेकिन ये है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो रूह कुदस देता है। सो हाथों के रखने से बरकत जो है वो ट्रांसफर हुई। और दूसरा जो है मेरे साथ देखें लूका की इंजील उसके 11वें बाब की 5वीं आयत में पढ़ेंगे। लूक चैप्टर 11 9वीं आयत, सॉरी क्योंकि मैं 5वीं ही से पढ़ देता हूँ। लिखा है कि फिर उसने उसे कहा कि तुम में से कौन है जिसका एक दोस्त हो और आधी रात को उसके पास आकर कहे कि आए दोस्त मुझे 3 रोटियां दे, क्योंकि मेरा एक दोस्त सफर करके मेरे पास आया है और जो कुछ मेरे पास कुछ नहीं है कि उसके आगे रखूं। और वो अंदर से जवाब में कहे कि मुझे तकलीफ ना दे, अब दरवाजा बंद है, मेरे लड़के मेरे पास बिछौने पर हैं और मैं उठकर तुझे नहीं दे सकता। मैं तुमसे सच कहता हूं कि अगरचे वो इस सबब से कि उसका दोस्त है उसे उठकर ना भी दे, तो भी उसकी बेहयाई के सबब से उठकर जितनी दरकार है उसे देगा। बेहयाई का मतलब है बोल्डनेस और बार बार मांगने से। यानी क्या हुआ कि 2 दोस्तों की खुदावंद कहानी सुना रहे हैं, मिसाल दे रहे हैं और क्या कह रहे हैं कि एक शख्स आया है, कहता है कि मुझे खाने की जरूरत है, मेरे घर में मेहमान है, मुझे दे। और लिखा है कि वो उसने इनकार किया 2 दफा 3 दफा, लेकिन उसने उसकी जान नहीं छोड़ी, वो दरवाजा खटखटाता ही रहा। और लिखा है कि इस वजह से नहीं कि वो उसका दोस्त था, बल्कि उसकी बेहयाई के सबब से, यानी कि उसको बार बार जो है वो पुश करता जा रहा है, मांगी जा रहा है, तो उसको उठकर देना ही पड़ा। और आगे जाकर फिर खुदावंद ने कहा कि मैं भी तुमसे सच कहता हूं कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। यानी कि रूह कुदस पाने की जिम्मेदारी किसके ऊपर है? हमारे ऊपर है। मांगने की जिम्मेदारी किसके ऊपर है? हमारे ऊपर है। हम क्या करते हैं कि हम मांगते हैं, 1 दफा 2 दफा ट्राई करते हैं, कई दफा नहीं होता, हम छोड़ देते हैं, हम कहते हैं मेरे लिए पता नहीं है अभी कि नहीं, ठीक है। इस वजह से हमें नहीं मिलता, क्योंकि हम दिल छोटा कर लेते हैं। अब मेरे साथ ये हुआ कि जिस दिन मैंने तौबा की, बपतिस्मा लिया, उसी दिन खुदा ने मुझे रूह से भर दिया। लेकिन शिकायना का मैं ये बिलीव करता हूं, मुझे पता है कि कई सालों के बाद बपतिस्मे के उसको खुदावंद ने रूह से भरा और उसने गैर जुबानी बोली। तो ये नहीं है कि अगर मुझे जल्दी मिल गया तो आप सबको भी जल्दी मिलेगा, या अगर किसी को देर से मिला है तो सारों को ही देर से मिलता है। ये डिपेंड करता है कि मांगते हम कैसे हैं और बेहयाई के सबब से। और लिखा है कि तुम में से ऐसा कौन सा बाप है जब उसका बेटा रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, या मछली मांगे तो मछली के बदले उसे सांप दे, अंडा मांगे तो उसको बिच्छू दे। बस जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो तो आसमानी बाप अपने मांगने वालों को रूह कुदस क्यों ना देगा। सो एक चीज हमें ये बिलीव करनी चाहिए कि जब भी हम खुदावंद से मांगे खुदावंद हमें देगा, ठीक है। दूसरा एक और मैं आपके साथ हवाला शेयर करना चाहता हूं जिससे हमें पता चलेगा कि हम रूह कुदस को कैसे हासिल कर सकते हैं। मेरे साथ देखें यूहन्ना की इंजील उसका 7वां बाब और उसकी 37th वर्स। जॉन चैप्टर 7 वर्स 37 एंड 38 लिखा है कि फिर ईद के आखिरी दिनों में जो खास दिन है, यीशु खड़ा और पुकार कर कहा कि अगर कोई क्या हो, प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए, और जो मुझ पर ईमान लाएगा उसके अंदर से जैसा कि किताब मुकद्दस में आया जिंदगी के पानी की नदियां जारी होंगी। और उसने ये बात उस रूह की बाबत कही थी जिसे वो पाने को थे और जो उस पर ईमान लाए थे, क्योंकि रूह अभी तक नाजिल ना हुआ था, इसलिए कि यीशु अभी अपने जलाल को ना पहुंचा था। यीशु अपने जलाल को कब पहुंचा था? जब उसने मुर्दों में से जिंदा हुआ था और उसने अपने जख्म उनको दिखाए थे, तो तब रूह जो है वो नाजिल हुआ। इसका मतलब है कि हमारी लाइफ में रूह कब नाजिल होगा? जब हम खुदा यीशु मसीह को जलाल देंगे। खुदा यीशु मसीह को कैसे जलाल देंगे? जब हम तौबा करके बपतिस्मा लेंगे और ये इकरार करेंगे कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है, तो रूह कुदस नाजिल होगा। लेकिन यहाँ पर खुदावंद ने 4 स्टेप्स बताए हैं। लिखा है कि अगर कोई प्यासा हो, यानी कि रूह कुदस उसको मिलेगा जो प्यासा होगा, ठीक है। जिस तरह बदरूहों से छुटकारा उसको मिलता है जो डेस्परेट होता है,
اب لوگوں میں بدروہیں کام کر رہی ہیں, ٹھیک ہے. میں نام تو نہیں لینا چاہتا, لیکن آپ کو پتہ ہے میں اپنے ایک عزیز کی بات کر رہا ہوں. مطلب کہ بدرو نکل جاتی ہے لیکن واپس بھی آ جاتی ہے, کیونکہ جب تک آپ خود نہ چاہیں آپ جو ہے وہ بدرو آپ سے نہیں نکلے. اسی طرح خدا کا روح تب آپ کے اندر آئے گا جب آپ پیاسے ہوں گے, ٹھیک ہے. اگر پیاس ہے تو خدا کا روح آئے گا. دوسرا سٹیپ کیا ہے کہ کس کے پاس آنا ہے؟ میرے پاس آئے, یعنی کہ پیاسا ہو تو پیاسا کیا کرے گا؟ کس کے پاس جائے؟ خداوند یسوع مسیح کے پاس جائے, ٹھیک ہے. تو خداوند یسوع مسیح, اس کا مطلب ہے کہ ہمیں پہلے جو ہے اپنی زندگی میں پیاس پیدا کرنی ہے, اپنے آپ کو کوالیفائی کرنا ہے. دوسرا سٹیپ کیا ہے کہ ہمیں خداوند یسوع مسیح کے پاس آنا ہے, اور اس کا یہ وعدہ ہے کہ اگر تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو میں خدا ہو کر تمہیں کیا روح القدس نہیں دوں گا. اس کا مطلب ہے کہ جب ہم یسوع کے پاس جائیں گے تو ہی ول ڈیفینیٹلی گیو اس. تیسری کیا چیز ہے؟ میرے پاس آ کر کیا کرے؟ وہ کیا کرے؟ پیے. تو کیسے کرنا ہے کہ جب ہم خداوند یسوع مسیح سے مانگیں تو ہم پھر اس کو پیئیں. پینے کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ اپنے منہ کو بند منہ سے پیتا ہے کوئی؟ بائبل میں کیا لکھا ہے کہ اپنا منہ خوب کھول تو میں اسے بھر دوں گا. اور چوتھا لکھا ہے کہ جو ایمان لائے گا, اور پھر اس کے اندر سے کیا ہوگا؟ زندگی کے پانی کی ندیاں اس کے پیٹ کے اندر سے, جیسے یہاں پر جو اصل جو ترجمہ لکھا ہے کہ اس کے پیٹ کے اندر سے, یعنی کہ خدا کا روح ہمارے باطن میں سے جو ہے وہ پانی کی ندیاں بہائے گا. اور یہ پانی کی ندیاں جو ہے یہ کیا ہے؟ اوور فلو کیا ہے؟ خداوند کی نعمتیں, ٹھیک ہے. تو خداوند کے روح کو حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم پہلے تو اپنے آپ کو خداوند کے سامنے پیش کریں, یسوع کو جلال دیں. اس کے بعد خداوند سے کہیں کہ ہم پیاسے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ بہت ایزی اور پریکٹیکل ہے. اس کے بعد ہم خداوند سے کہیں کہ خود ایک چیز کا اقرار کریں کہ خداوند صرف تو مجھے بپتسمہ دے سکتا ہے روح کا, اور کوئی نہیں دے سکتا, ٹھیک ہے, کوئی انسان نہیں دے سکتا. اور پھر تیسرا سٹیپ ہے کہ ہم اس کو پئیں, یعنی کہ اپنے منہ کو کھول کر ہم بریتھ ان کریں, سانس جیسے لیتے ہیں, ٹھیک ہے, جب ہم کریں گے. اور چوتھا سٹیپ جو آخری سٹیپ ہوگا, وی شوڈ اسٹاپ پریئنگ ایٹ دیٹ ٹائم. کیونکہ اگر ہم اپنی زبان میں دعا کرتے رہیں گے, جب ہم مانگ رہے ہیں اپنی زبان میں کرتے رہیں گے تو ہم اپنے ذہن کو جو ہے وہ سامنے رکھیں گے. کیونکہ جب کوئی شخص روح میں دعا کرتا ہے تو اپنے ذہن کو پیچھے کر دیتا ہے. میرے ساتھ دیکھیں 1 Corinthians chapter 14. اور اس کی چیپٹر 14 ورس 14 ہے. لکھا ہے کہ اسی لیے اگر میں کسی بیگانہ زبان میں دعا کروں تو میری روح تو دعا کرتی ہے مگر میری عقل بیکار ہے. بس کیا کرنا چاہیے؟ میں روح سے بھی دعا کروں گا اور عقل سے بھی دعا کروں گا, روح سے بھی گاؤں گا اور عقل سے بھی گاؤں گا. عقل سے ہم کب دعا کرتے ہیں؟ جب ہم اپنی زبان میں دعا کرتے ہیں. عقل میں ہم کب گاتے ہیں؟ جیسے ہم نے بھی پنجابی اور اردو میں گائے. روح سے کب گاتے ہیں؟ جب ہم غیر زبان میں دعا کرتے ہیں یا غیر زبان میں گاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ کیسے کریں گے؟ جب ہم غیر زبان میں بول رہے ہوں گے تو ہمارا ذہن, ہمارا اپنا پن جو ہے وہ پیچھے ہو جائے گا, ٹھیک ہے. جب تک ہم اردو میں دعا کرنا بند نہیں کریں گے, ہمیں غیر زبان یا انگلش میں دعا کرنا بند نہیں کریں گے, ہم غیر زبان میں دعا نہیں کر پائیں گے. سو جب آپ مانگ لیتے ہیں خداوند سے تو آپ پھر خداوند کے روح کی آواز کو سننا شروع کریں, کیونکہ اٹ سٹارٹس ود فیو ورڈز. خداوند آپ کو الفاظ دینا شروع کرے گا, ٹھیک ہے. اور جیسے ہی آپ ان الفاظ کو سنیں تو اپنے ہونٹوں کو بند نہ رکھیں, اس کو پیئیں. جیسے خداوند نے کہا تھا کہ میرے پاس آئے وہ پیاسا اور پیئے. تو جیسے ہی وہ پیئے گا ہم بریتھ ان کریں گے, ہم جو ہے وہ خداوند کے ان الفاظ کو فلو کرنے کی اجازت دیں گے تو وہ اندر سے فلو جو ہوگا. اور زندگی کے پانی کی ندیاں, خداوند کا جو مسا ہے وہ چھپڑ نہیں ہے, وہ ندی ہے. جو تالاب ہوتا ہے وہ کھڑا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ ایک جگہ پہ پول جس کو کہتے ہیں وہ ٹھہرا ہوا ہے. یہ ہے ندی. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ میں نے 1980 میں غیر زبان پہلی دفعہ بولی تھی, اس کے بعد میں نے بولی نہیں. یہ غلط ہے, کیونکہ اگر آپ نے خدا کے روح کو کام نہیں پھر کرنے دیا, ٹھیک ہے. پانی کی ندی جو ہے وہ جاری ہے تو پھر اس کو کوئی روک نہیں سکتا. چشمہ اندر سے نکلے, لکھا ہے کہ میرے سارے چشمے تجھ سے ہیں. اور ہم جو ہے ابھی اس چیز کو پریکٹیکلی ہم خداوند کے سامنے رکھیں گے, and then we will pray for the Holy Spirit, ٹھیک ہے. اور ہم ایک دوسرے کے لیے بھی دعا کریں گے, لیکن جب ہم دعا کر چکیں گے تو then I will pray for you, اور آپ جو ہے وہ اس کا انتظار کریں گے اور اپنے اندر خداوند کے روح کو جو ہے آپ ریسیو کریں گے. کیونکہ ہم میں سے سارے جو ہے وہ توبہ کر کے بپتسمہ یافتہ ہیں. اگر ہم نے پانی کا بپتسمہ نہیں لیا لیکن توبہ کی ہوئی ہے, اپنی زندگی کو خداوند کے لیے دیا ہوا ہے, تو ہمیں خدا کا روح ابھی ٹچ کر سکتا ہے.
ٹھیک ہے, کرے گا. پیاس کو ہم نے بڑھانا ہے, اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ جب خدا کا روح ہمارے اوپر آئے گا تو پھر ہم بپتسمہ لے سکتے ہیں. جیسے اگر بپتسمہ نہیں لیا, لیکن ہم میں سے آلموسٹ سارے ہی جو ہیں وہ بیپٹائز ہیں. تو آئیے ہم اس پریکٹیکل سٹیپ پر عمل کریں گے اور روح القدس کے بپتسمہ کے لیے اپنے آپ کو ہم تیار کریں گے. ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ.